السلام علیکم عزیز طلباء اور میرے قابل قدر ویورس، ویلکم ٹو ایکٹیو لرنرز پوائنٹ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم پڑھنے والے ہیں جماعت چہرم کی نظم نمبر 5، پھول اور بچے۔ اس نظم کو میں ترنم سے پڑھوں گی۔ اس سے پہلے تو چلیے سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، بیل آئیکن کو دباتے ہیں، ویڈیو کو لائک کرتے ہیں اور شیئر کرتے ہیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں نظم پھول اور بچے۔ کھلے ہوئے ہیں باغ میں دیکھو رنگ رنگیلے پھول، لال گلابی اودے نیلے پیلے پیلے پھول۔ کھلے ہوئے ہیں باغ میں دیکھو رنگ رنگیلے پھول، لال گلابی اودے نیلے پیلے پیلے پھول۔ جیسا ان کا روپ سلونا ویسا ان کا دل، تن کے بھی ہے اجلے اجلے من کے سچے پھول۔ کھلے ہوئے ہیں باغ میں دیکھو رنگ رنگیلے پھول، لال گلابی اودے نیلے پیلے پیلے پھول۔ رات کو شبنم آ کر ان کا منہ دھو جاتی ہے، صبح سویرے یوں ملتے ہیں بھیگے بھیگے پھول۔ کھلے ہوئے ہیں باغ میں دیکھو رنگ رنگیلے پھول، لال گلابی اودے نیلے پیلے پیلے پھول۔ دونوں ہی بھولے بھالے ہیں دونوں ہیں معصوم، ننھے منے بچے ہو یا رنگ برنگے پھول۔ کھلے ہوئے ہیں باغ میں دیکھو رنگ رنگیلے پھول، لال گلابی اودے نیلے پیلے پیلے پھول۔ گھر آنگن بچوں سے ایسا روشن رہتا ہے، شاخوں پر جیسے کھلتے ہیں پیارے پیارے پھول۔ کھلے ہوئے ہیں باغ میں دیکھو رنگ رنگیلے پھول، لال گلابی اودے نیلے پیلے پیلے پھول۔ بچے خوش ہیں جھولا ڈال کے اپنے آنگن میں، شاخوں پر بھی جھول رہے ہیں ہولے ہولے پھول۔ کھلے ہوئے ہیں باغ میں دیکھو رنگ رنگیلے پھول، لال گلابی اودے نیلے پیلے پیلے پھول۔ تو چلیے بچوں دیکھتے ہیں اب اس نظم میں آئے ہوئے مشکل الفاظ اور ان کے معنی۔ روپ، روپ یعنی صورت۔ سلونا، سلونا یعنی اچھا پیارا۔ ہولے ہولے یعنی آہستہ آہستہ۔ تو چلیے ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں اور بیل آئیکن کے آل بٹن کو دباتے ہیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تھینکس فار واچنگ۔